बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डिस्कोर्स ऑफ हिस्ट्री विद प्रोफेसर असलम सैयद के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि चाइनीज़ हिस्ट्री फ्रॉम एंटिक्विटी टू मॉडर्निटी के दौर में हम चल रहे थे और हमारा रिव्यू तो ख़त्म हो गया था, लेकिन हमने प्लान ये किया कि इस ख़ास प्रोग्राम में हम जो चाइनीज़ हिस्ट्री पर उठने वाले सवालात थे उनको हम थ्रू आउट द प्रोग्राम कवर ना कर सके, क्योंकि प्रोग्राम के का फॉर्मेट ऐसे चल रहा था कि वो क्वेश्चंस को एड्रेस करने का मौका ही नहीं मिलता था। तो इस दफ़ा हमने सोचा कि इससे पहले कि हम चाइनीज़ हिस्ट्री को फाइनली कंक्लूड कर दें, क्यों ना एक प्रोग्राम सिर्फ क्वेश्चंस पे किया जाए। वैसे तो वो तकरीबन 1.25 लाख साला चीनी तारीख का जो मुख्तलिफ अदवार थे, जिसमें एंशियंट, उसमें मिडीवल, उसमें मॉडर्न, और मॉडर्न के भी जो 2 फेजेस थे वो सारी डायनेसिटीज को, डायनेस्टिक रूल के 2000 साल वो सारे हमने, और उसमें बॉक्सर रेवोल्यूशन, और उसमें लॉन्ग मार्च, उसमें मोस्ट रेवोल्यूशन, ये सारी चीज़ें हमने कवर की। और जैसा कि आपको मालूम है कि एक तो चाइनीज़ हिस्ट्री से हमारे रीजन में वाकफियत बहुत कम है, और चाइनीज़ हिस्ट्री का रोल हमें मतलब नज़र नहीं आता, लेकिन उसका इन्फ्लुएंस पूरी दुनिया पे काफ़ी रहा। तो उस हिसाब से फिर दोस्तों के जो क्वेश्चंस थे वो बिल्कुल ही अनएड्रेस चले गए, जिसका हमें ये दुख था, और हमने सोचा कि कुछ जो है सवालात जो अहम हैं वो तो उठाए जाएं। हर दफ़ा हम अब सवाल करने वाले का नाम तो नहीं ले सकेंगे, वैसे ज़्यादातर सवालात जो आए वो हमें इरम गुल साजिद साहबा की तरफ से आए, शबनम यूसुफ साहब की तरफ से आए, साजिद खान गौरी सब तरफ से आए, और ताजदीन साहब की तरफ से आए, असद बिलाल साहब की तरफ से आए, अकबर साहब की तरफ से आए, और कोई ऐसा सवाल जो आता जाएगा तो हम उसमें कुछ नाम एड्रेस कर लेंगे। चूँकि वक़्त की हमारे पास कमी है, तो इस हिसाब से हम नामों पे फोकस करने की बजाय हम थीम पे और क्वेश्चंस पे फोकस करते हैं। तो सर, प्रोफेसर असलम सैयद साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहने के साथ सवालात की नोयत सर कुछ इस तरह से है कि वो एंशिएंट हिस्ट्री से लेके मुख्तलिफ दौर में जो हम चलते गए, इसी तरह से सवालात भी आगे बढ़ते गए। तो हम एंशिएंट हिस्ट्री से ही एक बड़े बुनियादी सवाल से शुरू करते हैं कि सवाल ये है सर कि पहले तो ये कि जो कदीम चाइनीज़ का आर्ट ऑफ वार था, क्या वो आज के दौर में भी वैसा ही है या उन्होंने अपनी कोई टेक्निक बदली है? तो इस हिसाब से आर्ट ऑफ वार के हवाले से, यानी कि वो ओपन वार में नहीं जा रहे, लेकिन साथ साथ वो कहीं पे सरेंडर भी नहीं कर रहे, रेजिलियंस उनमें, उनके मिजाज में है। तो इसे सर आप कैसे देखते हैं जनाब प्रोफेसर असलम सैयद साहब? ठीक है जी, थैंक यू। इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। देखिए, वार 2 तरह से होती है। एक होती है आप मैदान जंग में आए, हथियार लेके, दूसरी साइड से आए वो हथियार लेके, एंड देन यू टेस्ट योर स्ट्रेंथ, योर स्ट्रेटजी एंड योर वेपन्स। ये जो वॉर है, ये चेंज होती रहती है। बात वही होती है, अपनी स्ट्रेटजी और स्ट्रेंथ को आपने टेस्ट करना है, वेदर इट्स सुपीरियर और नॉट। तो इसमें तो बड़ी चेंजेस आई हैं। दूसरी वॉर होती है वॉर ऑफ आइडियाज, वॉर ऑफ अप्रोच टुवर्ड्स प्रॉब्लम्स, और पेशेंस और इमोशनलिज्म। जहां तक ये दूसरी वॉर का ताल्लुक है, चाइनीज ने हमेशा रेजिलियंस और पेशेंस दिखाई है। दे आर स्टिल डेमोन्स्ट्रेटिंग इट। अगर आप मुकाबला करें सोवियत यूनियन की पॉलिसीज टुवर्ड्स दिस कैपिटलिस्ट ब्लॉक और चाइना की पॉलिसीज टुवर्ड्स द सेम ब्लॉक विद डिफरेंट नेम्स, यू विल सी द डिफरेंस। कोई बयानबाजी नहीं होती, कुछ नहीं होता, आराम से वो अपना काम कर रहे हैं। दे आर वाचिंग द डेवलपमेंट्स क्या होती हैं। अगर कोई मैसेज देना भी होता है तो बड़े सटल ढंग से, बड़े सटल तरीके से मैसेज देते हैं वो। ये तरीका उनका तब्दील नहीं हुआ, इसलिए बिकॉज इट हैज वर्कड।
ہم تبدیل وہ اسٹریٹجی کرتے ہیں which fails, which doesn't work اور which brings us misery. تو چونکہ چائنیز کی یہ پالیسی ہمیشہ کام کیا ہے اس نے کہ وہ کہتے ہیں کہ our country is not running away, the land is there. جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ اپنی کلاس میں ابھی تک وہ پڑھاتے ہیں کہ بارڈرز چینج ہوتے رہتے ہیں، قومیں نہیں چینج ہوتی. آج ہمارے پاس یہ علاقہ ہے، کل ہمارے پاس وہ تھا، وہ چلا گیا. اس سے doesn't make any difference so long as a nation you stay together. یہ چائنا کی پالیسی جو ہے یہ چینج نہیں ہوتی، اور میرا خیال more or less ہر وہ نیشن جو سروائیو کر رہی ہے فرام اینشنٹ ٹائمز اپ ٹو ٹوڈے، ان کی چینج نہیں ہوتی یہ پالیسی. تو یہ میرا خیال ہے، مختصر میں آپ کو یہ جواب اس کا دیتا ہوں. آواز نہیں آ رہی آپ کی. یہ کرتے ہیں کہ چونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے تو شارٹ آنسرز میں ہم اسے کور کرتے جائیں گے سر. جی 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 آپ بڑے پریسائزلی ان کے جواب سر کرتے جائیں کور. ہاں. دوسرا یہ ہے سر کہ چائنا نے برطانیہ نے چائنا کو بھی کولونائز کیا اور انڈیا کو بھی کولونائز کیا، کہ ان دونوں میں کیا فرق تھا، اور دوسرا اس چائنیز دور کو ہم کس اس میں رکھتے ہیں؟ یہ چائنیز خود اس کو اوپن ڈور کہتے ہیں، امریکن بھی اس کو اوپن ڈور کہتے ہیں. انڈیا میں فرق یہ تھا کہ چائنیز جو برٹش تھے ان کو شروع میں 18 سینچری میں فرینچ سے مقابلہ کرنا پڑا. In some areas they defeated the French, they evicted them. In other areas they let them exist. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. چھوٹی چھوٹی جو ایریاز تھی، کالونیز تھیں پورچوگیز کی، دوسروں کی، they didn't disturb them. تو بیسیکلی جو مین لینڈ انڈیا تھا اس پہ برٹش گورنمنٹ جو تھی وہ حاوی تھی. چائنا میں this was not the case. چائنا میں برٹش کے ساتھ فرینچ بھی تھے، امریکنز بھی تھے، بعد میں تو سارے آ گیا، آسٹریلیا بھی آ گیا، پورچوگل بھی آ گیا، اٹلی بھی آ گیا، یہ سب آ گیا، رشیا بھی آ گیا، کیونکہ they wanted to make sure that they have their little bit share economy میں یا ٹریڈ میں یا even in terms of owning land and rights to trade. So this is essentially the difference between these two shapes of colonialism. ٹھیک سر. ایک سر بدھزم کے حوالے سے سوال ہے، کافی لوگوں نے یہ سوال کیا ہے. اگر میں ان سب کو اکٹھا کرنے کی کوشش کروں تو ایسے کہ بدھسٹ جو ہیں وہ ٹیکسلا میں بھی آتے رہے، انڈیا میں بھی، یعنی اور ساتھ میں چائنا میں بھی جاتے رہے. ان کا انفلوئنس چائنا میں اور طرح سے ہے، پاکستان کے علاقوں میں اور طرح سے ہے، اور انڈیا کے علاقوں میں اور طرح سے ہے. اور دوسرا یہ جو بدھسٹ جو ٹیچنگز ہیں وہ اینشینٹ چائنا میں اتنی پاپولر اس وقت کیسے ہو گئی سر؟ اگین اے ویری گڈ کوشچن. جہاں تو ویکیوم تھا وہاں جب بدھزم گیا ہے، ویکیوم ان دا سینس آف ہیونگ اے ویری اسٹرانگ لیئر آف اور اسٹرکچرڈ ریلیجن، وہاں پہ بدھزم فلرش ہوا ہے. یہ جو ایریا ہے آپ کا ٹیکسلا، جس کو آج ہم یہ ایریا پاکستان کا کہتے ہیں، اٹ واز آلویز ان دا پیریفریز، اور یہاں پہ ذات پات کا سسٹم اتنا مضبوط نہیں تھا. ٹرائبل سوسائٹی میں نہیں ہوتا اتنا مضبوط جتنا انڈیا کی سوسائٹی، جس کو بھارت جاتا تھا، وہاں تھا. تو اس لیے یہ ایریا جو ہے ٹیکسلا کا ایریا، یہ جو موجودہ پاکستان، اس نے لٹرلی اسکیپ کر رہا تھا جب بدھزم فرام انڈیا. انڈیا والوں کو اس لیے نہیں پسند آیا کہ اس نے بیسک ڈویژن آف لیبر جو تھی ان کی، which had divided society into 4 categories، اس کو چیلنج کیا تھا. انہوں نے سمجھا کہ اس سے تو ہمارا پورا اکنامک، سوشل، واٹ ایور ریلیجیس سسٹم ایگزسٹڈ، وہ سارا ڈسٹرب ہو جائے گا. تو اس لیے they didn't like it. ایک سوال یہ بھی تھا کہ وہاں یہ کیوں نہیں کامیاب ہوا، اس کی وجہ یہی تھی. اب کچھ اوپر جو ہمارا یہ ناردرن ایریاز ہے،
यहाँ से रास्ता बना के कुछ लोग चले गए चाइना, कुछ लोग नीचे सिंध की तरफ से होके श्रीलंका और इंडोनेशिया इन इलाकों में चले गए। तो ये दो शेप्स जो बुद्धिज्म की आपको नजर आती हैं, अगर आप देखें तो इनका जो जंपिंग एरिया है दैट इज पाकिस्तान, टुडेज पाकिस्तान। अब आपका सवाल के मैं दूसरे हिस्से की तरफ जाता हूं। शुरू में चीनियों ने इसको बहुत बुरा समझा, रिजेंट किया। उन्होंने कहा कि दुनिया में रहना है और दुनिया दुखों से भरी हुई है, दिस इज नॉनसेंस, वी विल नॉट टॉलरेट इट। ये जितनी ह्यूमन स्ट्रगल है उसके ये खिलाफ है। खास तौर पे कन्फ्यूशियस के आइडियाज जो थे, उन्होंने कहा कि नो, इट्स नॉट पॉसिबल। फिर हुआ क्या, अगर आपको याद है वो 5 डायनेस्टीज वाला पीरियड, उसमें कुछ हुक्मरानों ने सोचा कि ये बड़ी यूजफुल थ्योरी है। अगर लोगों को ये बता दिया जाए कि ये दुनिया तो है ही मुसीबत और दुखों का घर, मोनेस्ट्रीज इनको दे दें, वहां जाके ये जो भी याद करता है अल्लाह अल्लाह करें, हमें छोड़ दें अपनी सियासत को और मईशत को, तो ये तो हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है। सो सम रॉयल फैमिलीज एनकरेज्ड इट। तो वो ये नहीं कि चाइना में कोई इनकलाब आ गया था, ऐसा कोई इंटेलेक्चुअल। चाइनीज रूलिंग क्लासेस, they felt that this type of thinking is good for us. हमें कोई चैलेंज नहीं करेगा हमारी हुकूमत को। तो अगर आप ये पूरी फिलॉसफी देखें, यही फिर टसल होती रही है थ्रू आउट चाइनीज हिस्ट्री कि मोनेस्ट्रीज का रोल क्या है, उनका इन्फ्लुएंस क्या है, और कन्फ्यूशियस कहाँ चला गया। कन्फ्यूशियस वाज ऑलवेज देयर, लेकिन sometimes wrapped in the ideas of Chinese Buddhism or sometimes coexisting with Taoism. ये सूरत हाल आपको कहीं और बुद्धिज्म में नजर नहीं आएगी जैसी आपको चाइना में, और उसकी वजह यही थी कि चाइना में ऑलरेडी दो बड़े मजबूत पैरेलल सिस्टम मौजूद थे। ये जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है उसके हवाले से काफी सारे क्वेश्चंस हैं। यानी एक 22,000 किलोमीटर लंबी दीवार तकरीबन 2200 साल लगा के चाइनीज ने और बनाई, और उसमें इतनी कंसिस्टेंसी रही उनकी सारी इंपीरियलिटी में कि वो इसे चलाते रहे। तो क्या, एक तो ये सवाल सर कि क्या ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स बनाना ये चाइनीज कौम का मिजाज है कि ना तब बदला ना अब भी उन्होंने जो ये जो सी पैक्स इस तरह के ये सारा ओवर वाला सिस्टम वो बनाया है, आइडिया काफी बड़ा है। और सर एक इसमें तीसरा सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग और अजीब सा भी है कि एक मिथ ये है कि वैसे कुरान पाक में भी एक जिक्र था वो हजूज माजूज की कौम का और वो शीशा पलाई हुई दीवार का। तो एक दो सवाल इस ज़माने में भी हैं कि क्या ये चाइनीज वो हजूज मजूज की कौम से कोई इसकी मुमासलत, और दीवारें चीन की मुमासलत, तो उस दीवार से कोई आप समझ रहे हैं सर कि वो जो दीवार का बिल्कुल समझ रहा हूँ। जी ये बिल्कुल एक मिथ है जी सर। क्योंकि इस पे जो मुझे अच्छा लगा है तबसरा सर वो है इनका मौलाना अबुल कलाम आजाद का। उन्होंने मुकम्मल नहीं लिखी तफसीर, लेकिन जितनी उन्होंने लिखी है उसमें इस पे बहुत अच्छा मजमून है उनका कि ये जो जुल्करनैन का जिक्र है और ये जो लोहे वाला है, इन्होंने उसको अजरबैजान के इलाके में दिखाया है कि ये यहाँ की बात हो रही थी, और उन्होंने कुछ कंटेम्परेरी सोर्सेस को इस्तेमाल करके बताया है कि ये यहाँ पे था और कोई वो ऐसी मखलूक नहीं थी जो इनविजिबल है। दे वर रियली, इट्स अ वंडरफुल पीस कि जब आप कोई ऐसा काम करते हैं जो इंसानी अकल जिसको तस्लीम करने से हैरत में पड़ती है या इनकार करती है, तो उसको फिर हम मिरेकल कह देते हैं, उसको हम किसी ऐसी मखलूक से मंसूब कर देते हैं जो हमारे जैसे नहीं, हमसे आला है। तो ये तो वो जुल्करनैन और याजूज माजूज, दीज आर लेजेंड्स, इनका कोई ताल्लुक नहीं है चीनी कौम से। दे कुड बी यूज्ड एज मेटाफर्स आल्सो। बाकी जहां तक दीवारें चीन का ताल्लुक है, मैं आपको एक बात कहने लगा हूं शायद अभी तक किसी ने नहीं कही होगी
کہ this was one of the most stupid projects of China. جس کام کے لیے دیوار انہوں نے بنائی تھی کہ نارتھ سے ہم پہ حملہ کوئی نہیں ہوگا، وہاں سب سے زیادہ حملے ان پہ نارتھ سے ہوئے ہیں. تو آپ ذہن میں رکھیے یہ بات. اس کی بیوٹی اور اس کے گرینجر سے میں انکار نہیں کرتا. It's a tremendous work, no doubt about it, and it shows the skill and craftsmanship of the Chinese people. وہ ہے. لیکن جس مقصد کے لیے یہ بنی تھی کہ ہم پہ منگولوں نے سب سے زیادہ حملے ان پہ کیے. یہ اینڈ پہ آپ دیکھیے اگر جتنی ڈائنیسٹیز نے رول کیا ہے ساؤتھ کی اور نارتھ کی آپ ملا کے دیکھیں تو پیریڈ میں نارتھ کی آپ کو زیادہ نظر آئیں گی. سب سے زیادہ چیلنجز ان کو نارتھ سے پیش آئے ہیں، ساؤتھ سے پیش نہیں آئے. تو اس لحاظ سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ دس میگا پروجیکٹ جو تھا اس وقت کن ڈائنیسٹی جس کے نام پہ یہ چائنا کا نام شروع ہوتا ہے، انہوں نے سوچا تھا کہ یہ چھوٹا سا ہمارا ملک ہے اور یہ اتنا بڑا اوپر ناردرن علاقہ ہے. اٹ از ٹف، اٹ از ڈیفیکلٹ فار آور پیپل ٹو ڈیفینڈ، تو لیٹس کلوز اٹ ود اے بارڈر. لیکن اٹ ہیز نیور ورکڈ اینی ویئر ان دا ورلڈ. یہ صرف چائنا میں نہیں، یہ ٹرمپ کا آئیڈیا میکسیکو کا ڈنٹ ورک. اب یہ جو اسرائیل نے شروع کی ہے وہ وال اگینسٹ پیلسٹینینز، یا جو جرمنوں نے ایسٹ جرمن اور ویسٹ جرمن میں دیوار برلن بنائی تھی، دیز آر آل یو نو گرینڈ اسٹوپیڈیٹیز کے علاوہ میں ان کو کچھ نہیں کہوں گا. اور تو باقی یہ بات صحیح ہے کہ اس میں آپ کو جیسے میں نے عرض کیا کہ ہے ایک پہچان ہے چائنا کی دیواریں چین کی، لیکن اس سے اس کو فائدہ کوئی نہیں ہوا جس مقصد کے لیے بنائی گئی تھی. لیکن اب تو آپ نے اس کو دوسری مثال دی ہے کہ یہ جو دوسرے میگا پروجیکٹس ہیں، سی پیک ہوا اور یہ ہوا، ان کا مقصد کسی کو روکنا نہیں ہے، فلو کو برقرار رکھنا ہے. اب یہ ذہن میں رکھیے یہ جو میں لفظ استعمال کر رہا ہوں، دیوار اگر آپ بنائیں گے کسی کو روکنے کے لیے تو آپ روک نہیں سکیں گے. رستہ بنائیں گے لوگوں کے چلنے کے لیے تو رستہ ضرور چلیں گے لوگ، خواہ وہ آپ کے حق میں جائے یا آپ کے مخالف جائے، دیٹس اے ڈفرینٹ پارٹ. اس کی کلاسک ایگزامپل ہے سلک روڈ. سلک روڈ نے جتنا کنٹریبیوٹ کیا ہے ٹو دا ورلڈ اکانومی، ٹو برنگنگ ڈفرینٹ کلچرز ٹوگیدر، اور سارٹ آف یو نو فری پیسج. آج آپ فری ٹریڈ کی بات کرتے ہیں، آج آپ بات کرتے ہیں کہ گڈ شوڈ بی ٹرانسپورٹڈ وداؤٹ اینی ہرڈل، وداؤٹ اینی پرابلم. اس میں انہوں نے کر کے دکھایا اس دور میں، جبکہ ممکن آلموسٹ نہیں تھا. تو اس لیے یہ دونوں مثالیں جو آپ نے دی ہیں، ایک بڑی پازیٹیو امپیکٹ چھوڑ کے گئی ہے، دوسرا یقیناً گرینجر اور او انسپائرنگ پروجیکٹ ہے، لیکن اس کا فائدہ چائنا کو نہیں ہوا کوئی. جی بالکل ٹھیک سر. ایک سر کچھ سوالات ہیں اس ٹرم پہ جو سائنو ہے، یعنی چائنا کے لیے سائنو پاک ریلیشن، سائنو رشیا ریلیشن، یہ ایک تو سائنو کا جینیسس کیا ہے سر، اور دوسرا سائنو فوبیا جو ہے وہ اینشینٹ چائنا میں بھی نظر آتا ہے اور ایون آج کی دنیا میں ماڈرن ورلڈ میں بھی آل اکراس دا ورلڈ وہ ایک سائنو فوبیا نظر آتا ہے. اس کا کیا جینیسس ہے سر؟ اس کا جینیسس ہے عربی زبان. عربی زبان میں لفظ چے نہیں ہے. اچھا، چے کی سائن نہیں ہے، وہ بس سین کہتے تھے وہ. تو سین جب یورپ میں پہنچا تو سینو بن گیا، سائنو بن گیا. بڑے عربی کے لفظ جو تھے وہ ایک علیحدہ ایک ڈیٹیل ہے. جب مسلمان لے کے گئے ہیں وہاں پہ اپنا لٹریچر، اپنے آئیڈیاز، اپنے ایکوپمنٹ، تو اس میں کئی ایسے لفظ جو انہوں نے پہلی دفعہ انٹروڈیوس کیے. تو اس لیے چائنا کی بجائے سینا، سین، اور سین سے پھر سینو آ گیا. اسی طرح جاپان کو نپس بلکہ پیجوریٹو ٹرم میں کہتے ہیں، نیپون. یہ تو خیر امریکن ایک ٹرمز ہے جو بنائی گئی انہوں نے. تو کئی کنٹریز کے ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو آتے ہیں. تو سین کا تو میں نے آپ کو بتا دیا
کہ یہ اب یہ جو سینوفوبیا ہے، اس کی مثال ہمیں سب سے پہلے 18th اور 19th سینچری میں ملتی ہے کہ یورپ کے کنگز جو تھے، یورپ کے جو رولرز تھے، انٹلیکچوئلز تھے، وہ بڑے ان سے انسپائرڈ بھی تھے، ڈرتے بھی تھے، اور پتہ نہیں کس حد تک صحیح، I could not find it anywhere، کہ کئی حکمرانوں نے کہا تھا کہ it's a sleeping lion, don't wake it up, otherwise it's going to roar and the whole world will tremble۔ یہ یورپ میں بڑا مشہور تھا اباؤٹ چائنا، کہ چائنا کے بارے میں ایٹریبیوٹڈ ٹو نپولین کہ اس نے کہی تھی، ہو سکتا ہے کہی ہو، I don't know۔ باقی جو آپ کی بات کا دوسرا حصہ ہے کہ آج کا فوبیا ہے، یہ ڈفرینٹ فوبیا ہے دین دیٹ۔ اس میں زیادہ فوبیا تھا فونڈنس کا، ڈر نہیں تھا، خوف نہیں تھا، اس میں تھا کسی چیز کو ایمولیٹ کرنا، اس کو امیٹیٹ کرنا، اس سے انسپائر ہونا، وہ چیزیں سیکھنا جو وہ کرتے ہیں، ان کو خریدنا، اپنے مارکیٹ بنانا۔ تو ہمیں جو 18th اور 19th سینچری میں یہ فوبیا نظر آتا ہے، اٹ از ناٹ فوبیا، فوبیا فیئر سے زیادہ ریلیٹڈ ہے، اٹ از فونڈنس، کیونکہ چائنا نے اس وقت کسی یورپین کنٹریز کو یا کسی اور ایشین کنٹری کو اس وقت تھریٹن نہیں کیا تھا، اب کیا ہے انہوں نے 20th سینچری میں۔ تو یہ جو فوبیا ہے، یہ 3 pronged فوبیا ہے۔ ایک اس کا جو ہے حصہ وہ ہے رائزنگ اکانومی۔ رائزنگ اکانومی مینز کہ اگر آج چائنا اپنے دروازے بند کر لے in manufacturing and exporting, you can't imagine the impact in European and American markets, بلکہ in world market it will have۔ اتنی ایڈورسٹی ہوگی کہ کچھ بتایا نہیں جا سکتا۔ دوسرا جو ہے اس کا وہ یہ ہے کہ اکنامک پاور، یہ ایکسپیرینس ہے خود امریکنز کا، لیڈز ٹو پولیٹیکل پاور۔ جب آپ خاص طور پہ قرضے یا امداد دینا شروع کر دیں تو اس میں پھر آپ یو کین ڈکٹیٹ یور ٹرمز آلسو۔ سیکنڈ پارٹ آف فوبیا از that if this continues, their time could come that China will also start imitating us, US۔ us سے مراد ہے کہ جس طرح ہم نے کیا ہے یہ کام، چائنا بھی وہی کرے گا۔ تیسرا جو اس کا حصہ ہے، that is very important، وہ حصہ یہ ہے کہ is it possible being so many and so much diaspora all over the world کہ these Chinese who are living in Europe, who are living in the United States, in different parts of Southeast Asia, northern areas of Pakistan, some parts of Afghanistan, will they unite one day in targeting or in achieving their aims؟ یہ 3 prong جو میں نے کہا ہے یہ ہے۔ آپ اگر یورپین کنٹریز کے، حالانکہ بارڈرز ایکسسٹ نہیں کرتے اب یورپین یونین میں، لیکن دیر آر سرٹن سائفر زونز نہیں ہوتے، جیسے کہ مثلاً چیک ریپبلک اور جرمنی کا جو بارڈر ہے اس میں تھوڑا سا ایریا ہے جس میں رولز اینڈ ریگولیشن تھوڑے سے لیکس ہیں، کیونکہ دونوں سائڈز کو پتا ہے کہ یہ ضروری ہے ہمارے لیے۔ وہاں پہ جو مارکیٹ ہیں جن کو ہم عرف عام میں بلیک مارکیٹس کہتے ہیں، who don't pay any tax to any government، اس میں 99% مال چائنا کا ہے جو دونوں ایریا کے لوگ خریدتے ہیں۔ That's okay. It is run by the Chinese. It is run by those Chinese who have their big shops in New York City۔ ہم کئی دفعہ جاتے ہیں تو وہ امریکن سٹائل میں انگلش بولتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ کہتی ہے میری پھوپھی سین فرانسسکو میں ہے، میرا چچا نیو یارک میں ہے، اور میرا ماموں جو ہے وہ شکاگو میں کام کر رہا ہے، ہم سارے بہن بھائی ایک اٹلی میں ہے، ایک یہاں ہے۔ یہ جو ہے نا ایک نیٹ ورک ان کا، many Europeans, I know more about it, they are scared of that۔
کہ یہ ہماری ساری انڈسٹری، اٹلی کی کلاتھ انڈسٹری جو کہ دنیا میں جانی جاتی تھی فار اٹس فنیس اینڈ ایوری تھنگ، لیدر انڈسٹری، اب جا کے وہ آپ ایریاز دیکھیں جہاں پہ ان کی فیکٹریز تھیں، ناؤ دے آر آل اونڈ اینڈ آپریٹڈ بائی چائنیز. یہ ہے 3 جو میں نے پوائنٹ بتائے ان کو کہ جن سے ان کو خطرہ ہے چائنا سے. آج سر مجھے اپنا سپیکر بند رکھنا پڑ رہا ہے کیونکہ میرے ہمسائے میں شادی ہے اور بڑے بوفر وہاں پہ چل رہے ہیں میوزک، تو وہ انٹرپشن نہ ہو اس کی. تو اس میں سر ایک ہے سر چینی ثقافت کے حوالے سے کافی سارے کویسچنز ہیں جن کا جسٹ یہ بنتا ہے کہ سر کہ جیسے ہندوستان میں ورائٹی آف کلچرز، ورائٹی آف لینگویجز، ورائٹی آف ایتھنیسٹیز وہ پائی جاتی ہیں، تو چائنا میں بھی کوئی ایسی ریفلیکشنز ہیں؟ اگر ہیں تو ان میں کیا ایتھنک ڈیوائڈ بھی ہے، یعنی انٹرنل اسٹرائف جسے ہم کہتے ہیں نارتھ ساؤتھ یا ایسٹ ویسٹ کا؟ اور ایک بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ماؤ سر چائنا میں رہتے ہوئے کون سی زبان بولنا پریفر کرتا تھا؟ آف کورس چائنیز، اپنی زبان جو تھی اس کی. He spoke his own language. I think he knew a few other languages جو کہ مینشن نہیں کرتے یہ، کیونکہ یونیورسٹی لائبریری میں آپ کو ملازم ہونا پڑنا اور وہاں پہ اتنے لٹریچر آنا، اور اس وقت ہمیں پتہ نہیں کہ بولشویک کا سارا لٹریچر چائنیز میں ٹرانسلیٹ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا. سو آئی وڈ assume he knew Russian, he knew a little bit English also. چون لائی کو تو بہت زیادہ زبانیں آتی تھیں. He was fluent in French also. کئی ان کو جرمن زبانیں بھی آتی تھیں ان کو جو کمیونسٹ تھے اس وقت کے چائنا کے. لیکن in order to keep his identity as a Chinese یہ اپنی اسی ایریا کی ہنان ایریا کی چائنیز بولتا تھا اور وہی پریفر کرتا تھا. تو اس کے جتنے ایڈریسز ہوتے تھے وہ اسی زبان میں ہوتے تھے جو اس کی اپنی مادری زبان تھی. سر ایک سر کچھ سوالات ہیں ریلیجن کے حوالے سے، یعنی اسلام میں جیسے یہ حدیث ہوتی ہے، کوٹ ہوتی ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے. ایک اس حوالے سے، ایک جیسے آپ نے سائنوں کا ذکر کیا کہ یہ عربی سے ہے، تو کچھ ہے کہ سوالات طور سینا کے حوالے سے کہ کیا کوہ سینا جو جس میں حضرت موسیٰ کا ہے سر، وہ کہ وہ خدا سے ہم کلام ہوتے تھے، کہ کیا اس کی بھی کوئی چائنا کے ساتھ کوئی ہے ریلیونس یا نہیں سر؟ نہیں ان کی بالکل کوئی نہیں ہے. کوہ تور وہ اصل میں ویلی کا نام ہے سینا، پہاڑی کا نام ہے تور. ہاں وہ وادی سینا ہے اور وہ ہے سینائی. ہاں سینائی ڈیزرٹ کے حوالے سے ہے. یہ وہاں کی لوکل زبان کا لفظ ہے اور اس کا لٹرلی معنی اگر آپ دیکھیں وہ پرانی ڈکشنریوں میں تو آپ کو نظر آئے گا جو بالکل ویران چٹیل، جہاں انسان تو کیا کوئی گھاس پھوس بھی نہ ہوتی ہو. تو وہ صحرائے سینا کا وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. سین چین کا ہے. جیسے آپ کا نام جو آپ کے ملک کا نام پاکستان، یہ عربی نہیں بول سکتے، یہ بے سے اس کو کر دیتے ہیں سبسٹیٹیوٹ پے کو. تو کچھ جو ساؤنڈز ہیں ہی نہیں عربک میں، تو ان کی کلوزسٹ جو ساؤنڈز ہوتی ہیں وہ پھر لاتے ہیں اور وہ ان میں چین کے ساتھ ان کا سین کا لفظ. تو میں نے آپ کو بتایا تھا شاید ایک پروگرام میں کہ میں نے جو میوزیمز میں دیکھی ہیں چیزیں، خاص طور پہ اگر آپ استنبول یا کسی ایجپٹ میں یا کہیں سیریا میں جا کے کسی میوزیم میں دیکھیں things which were manufactured in China، تو اس میں خود چینی بیک سائڈ پہ اپنی مور پہ بسین لکھتے تھے، خود سین کے ساتھ. سین یا سواد یہ دونوں آپ کو نظر آئیں گے ڈیپینڈنگ آن وچ ایریا دے وڈ ایکسپورٹ دیئر گڈس. تو خود چینیوں نے بھی یہ اڈاپٹ کر لیا تھا کہ اگر if we have to export these things
to the Arab world who cannot pronounce चीन, वहां हमें सीन लिखना पड़ेगा। बाकी वो जो हदीस है वो सही नहीं है, वो ज़ईफ ही नहीं बल्कि फेक है। वो बाद में, बहुत बाद में बनाई गई अब्बासी दौर में। जब चीन से नॉलेज, चीन से बुक्स आने लगी तो कुछ लोगों ने बड़ा इतराज किया वहां पे कि जी ये अब इसके लिए तर्जमे के लिए चीनी आएंगे और पता नहीं और क्या क्या असरात, क्योंकि आपका जो मुल्ला तबका है उनको तो हमेशा ये दुख होता है ना कि हमारी इजारादारी खत्म हो जाएगी। तो उन्होंने जब को फतवे देने शुरू किए तो जो शाह के हिमायती थे उन्होंने कहा कि नहीं, ये हदीस हमने सुनी है हजूर से कि इल्म हासिल करो खास के लिए तुम्हें चीन जाना पड़े, उसकी हमें कोई सनद ऐसी नहीं मिलती। तो इसलिए अब सारे उलमा इस पे यूनानिमस हैं कि ये फेक है, ये सही नहीं है हदीस। मिस्टिसिज्म के हवाले से है, मल्टीपल क्वेश्चंस हैं कि इंडिया में और चाइना में जो सूफियाना तालीमात हैं, यानी वहाँ कन्फ्यूशियस का देख लें, बुद्धिज़्म का देखें या माओ का देखें, क्या ये सर इन एक्टिविटी की तरफ नहीं ले गए इन कौमों को? और शायद इसी वजह से ये सवाल है कि चाइना उस तरह से एक्सेल नहीं कर सका जिस तरह से यूरोपियंस या अमेरिकन नेशंस ने किया। इसके बारे में सर आपका क्या ख्याल? बिल्कुल, आपने ये बहुत सही पॉइंट किया है। बल्कि मेरा तो नजरिया इसमें बड़ा सिंपल है कि यूनान ने 2 फिलोसफर पैदा किए जो उस्ताद शागिर्द थे, एक अफलातून और दूसरा अरस्तु। अरस्तु के ख्यालात यूरोप ने अडॉप्ट कर लिए, अफलातून के छोड़ दिए। अफलातून को हमने एम्ब्रेस कर लिया, जिसमें मिस्टिकल भी थी चीजें, जिसमें लव थी, पैसिज्म था, सब कुछ था उसका। हालांकि प्लेटो की अगर आप राइटिंग्स पढ़ें तो उनमें कोई ऐसी चीज आपको नजर नहीं आएगी विच वुड आस्क यू टू बी पेसिमिस्टिक, कुछ ही नजर आएगा। लेकिन हमने वो न्यो प्लेटोनिज्म की आड़ में हमने समझा कि शायद अफलातून ने ये बातें की हैं। दूसरी बात, ये तो इकबाल ने बड़ी खूबसूरती से इबलीस की मजलिस शुरा में इसका खुलासा बयान किया है कि अगर आप मुसलमानों को करना चाहते हैं बेहिस, तो इबलीस कहता है कि इनको कव्वाली में बिजी रखो, इनको मिजाज खानकाही में पुख्ता तर कर दो, इसको मिजाज खानकाही में। यानी ये खानकाह का जो मोनेस्ट्री का मिजाज होता है उसमें यही होता है कि आप उल्टे सीधे लिबास पहन लें, एक्सरसाइजेज ऐसी कर लें, जिक्र कर लें, लंगर खाएं, लोगों को खिलाएं, कोई तहरीक ना शुरू करिए ऐसी कि लोगों का एक पैरेलल इमेजिनरी स्टेट का कॉन्सेप्ट आप बना लें, जिसमें आप अपने पीरो मुर्शिद को शाह भी कह सकते हैं, उसको शहनशाह भी कह सकते हैं, उसको आदाब वो सारे उसके लिए आप राइज कर सकते हैं जो सही दूसरे दुनियावी हुक्मरानों के लिए होते थे। वो सारे अलकाब आप उनको दे सकते हैं जो दुनियावी हुक्मरानों को लोग देते थे। ये डाओइज्म में भी था, ये बुद्धिज्म में भी था। और हमारा सूफीज्म जो था वो बहुत हद तक बुद्धिज्म से मुतासिर हुआ है। ये तस्बीह जिसकी हम हमारा एक इंसिग्निया बन गया है, ये हमने बुद्धिस्ट से ली है। वो पहले उससे हमें कोई इसका वजूद नजर नहीं आता अरब वर्ल्ड में तस्बीह का। तो बहुत सी चीजें, ये चिल्ले काटना खानकाहों में बैठ के और ये काम करना ऐसे, these were all the things that we learned from Buddhism. तो अगर आप मिस्टिसिज्म की तारीख देखें तो आपको ज्यादा ये अफगानिस्तान का नॉर्दर्न एरिया नजर आएगा इसमें इन्वॉल्व, बाद में जो हमारी तरफ आया है मिस्टिसिज्म। जो तुर्कों की तरफ से आया है नक्शबंदी मिस्टिसिज्म, उसमें आपको ये रेजिस्टेंस मिलेगी, उसमें आपको पैसिज्म पैसिव चीजें नहीं मिलेंगी आपको। तो इसलिए ये दैट्स अनदर टॉपिक ऑन विच वी कैन डिस्कस के मिस्टिकल जो आपको यहाँ पे मिलती है साउथ एशिया में, जिसके हम भी शिकार हैं, वो मिस्टिसिज्म वो है विच इज हाईली इन्फ्लुएंस्ड बाय बुद्धिस्ट टीचिंग्स।
سر ایک سر یہ ہے کہ کمیونزم اور کیپٹلزم اور اسلام کے حوالے سے کافی سارے سوالات ہیں جن کا جس مجھے کچھ اس طرح سے سمجھ آتی ہے سر کہ 100 سال پہلے بھی یعنی 1930 31 32 33 میں وہاں کی کونسل میں یہ مباحث چل رہے تھے کہ چائنا کو ماڈرنائز کن لائنز پہ ہونا چاہیے، رشین کمیونسٹ لائنز پہ یا یورپین جو اوپن مارکیٹ والے اکانومی ہے اس کی طرف. یعنی کیپٹلزم تو شاید اس وقت بھی تھا ہی سر، یعنی وہ ایڈم اسمتھ کے تو تھیریز آ چکی ہوئی تھیں. تو ایک یہ ڈیبیٹ تھی کہ ہمیں کس سائڈ جانا چاہیے. تو چائنیز نے الٹیمیٹلی دے ووٹڈ فار کمیونسٹ آئیڈیالوجی. تو اس میں ایک یہ ہے کہ شاید پاکستان میں جب یہ بحث چل رہی تھی تو اسلام نے کمیونزم کو کاؤنٹر کیا. وہاں پہ چونکہ اس طرح کا کوئی ریلیجن نہیں تھا، اس وجہ سے کیا وہ کمیونزم کی طرف چلے گئے، ادروائز وہ بھی شاید کیپٹلزم کی طرف ہی جاتے سر. That's a very good question. ایکچولی اس کے لیے میرا خیال ہے جو سب سے اچھا لٹریچر ہے وہ جرمن یہ جو سوسیولوجسٹ تھا میکس ویبر. جی سر. دو اس کی کتابیں ہیں، ایک تو اس کی ایسٹرن ریلیجنز پہ بکس ہیں جس میں بیسکلی اس نے بدھزم، انڈین ریلیجنز اور چائنیز ریلیجن پہ لکھا ہے. دوسری اس کی کتاب جو ہے وہ ہے کہ پروٹیسٹنٹ ایتھکس اینڈ دا رائز آف کیپٹلزم، کہ ناٹ جسٹ کرسچینٹی بلکہ کیپٹلزم جو ہے اٹ از بیسڈ آن سرٹن ٹیچنگز آف پروٹیسٹنٹ ریلیجن. تو آپ کو پہلے پروٹیسٹنٹ ہونا پڑے گا یا وہ آئیڈیاز جو پروٹیسٹنٹزم میں ہیں وہ فالو کرنے پڑیں گے. اونلی دین یو ول بیکم کیپٹلسٹ. ٹو بی آنیسٹ ود یو آئی ڈونٹ ایگری ود دس تھیوری. اور میکسم رودانسون نے بڑی اچھی اس کی کتاب ہے اسلام اینڈ کیپٹلزم پہ، اس میں بھی اس نے اس کو بڑے طریقے سے ریفیوٹ کیا ہے، شوئنگ کہ اسلام میں بھی یہ جرمز ہیں کیپٹلزم کے. اور شروع کے خاص طور پہ ہمارے جو پہلا دور ہے مسلمانوں کا اور عباسی دور تک، we had capitalists that could easily be compared with Rockefellers and others. تو ایسی کوئی بات نہیں کہ کیپٹلزم پہ ان کا جو ہے وہ اجارہ داری ہے. جو چیز مسنگ ہے اس سارے ڈیبیٹ میں وہ یہ ہے کہ چائنیز کے پاس کوئی ایسی کلاس تھی اس وقت جس کے پاس اتنا سرمایہ ہو 30s میں جب یہ ڈیبیٹ چل رہا تھا کہ وہ کیپٹلسٹ بن سکے. They had foreign connections. سن یاٹسن کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ بڑا امپریس تھا ویسٹ سے، خاص طور پہ امریکہ سے، اور وہ چاہتا تھا کہ کوئی ایسا نظام ہم لائیں کہ ہم اس طرح کی سوسائٹی جو ہے وہ تشکیل کر سکیں. اس میں مسئلہ کیا تھا؟ اس میں مسئلہ یہ تھوڑا سا لمبا ہو جائے گا جواب، معذرت چاہتا ہوں. اس میں مسئلہ یہ تھا کہ کیپٹلزم کے لیے پیزنٹس آر انیتھما. پیزنٹ جو ہے وہ کیپٹلسٹ نہیں ہو سکتا، وہ نہ کیپٹلزم کی مدد کر سکتا ہے، اس کے پاس اتنا ہوتا نہیں ہے. کیپٹلزم کے لیے جو ایون میکس ویبر نے کہا جو سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ ہے کہ آپ کی سیونگ کتنی ہے، ہاؤ مچ آر یو سیونگ، یا کیپٹل آپ کے پاس ایکسٹرا کتنا ہے جس کو آپ انویسٹ کر سکیں. 80% جس ملک کی آبادی ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو وہاں کیپٹلزم کیسے فلرش ہو سکتا ہے؟ یہ صرف ماؤ نے ریئلائز کیا تھا کہ اس ملک میں کوئی اور ازم نہیں چل سکتا unless that ism supports more than 80% population of China. اس لیے آپ کو اس میں سکسس نظر آتی ہے. اور چیانگ کائی شیک یعنی with all his friends working for him، ویسٹرن ورلڈ اس کے ساتھ تھی، امریکہ اس کے ساتھ تھا،
all bankers of Shanghai and big traders were with him. He had to leave the country क्योंकि उसके पास पूरी सपोर्ट नहीं थी चाइनीज पीपल की. थैंक यू सर. एक है पाकिस्तान का टिल्ट टुवर्ड्स वेस्ट जो है उसके हिसाब से कि पाकिस्तान ने सीटो भी ज्वाइन किया, सेंटो भी, और उससे पहले मतलब है कि वो ब्रिटिश उसमें रहा और फिर वो अमेरिकन ब्लॉक में चला गया. अब वो सी पैक के थ्रू चाइनीज ब्लॉक में जा रहा है. तो ऐसे में मतलब चाइना पाकिस्तान को कैसे देखेगा और पाकिस्तान इस सूरत हाल में किस तरह से निगोशिएट करेगा चाइना के साथ? पहली बात तो ये हमें जाननी चाहिए कि चाइना ने नहीं हमें अप्रोच किया. अगर आप 60 से रिलेशनशिप देखना शुरू करें, वी वर द वन हु टुक द इनिशिएटिव, और उसमें हुसैन शहीद सोहरवर्दी को बहुत क्रेडिट जाता है. और वो लेगेसी फिर अयूब के दौर में जो था प्रो अमेरिकन था, बल्कि लोग कहते हैं ही वाज इंस्टॉल्ड बाय द यूनाइटेड स्टेट्स. उसने ये रियलाइज किया था कि ये हम चल नहीं सकते आगे अनलेस वी हैव किसी नेबर के साथ तो हमारा अच्छा रिलेशनशिप हो. देखिए ना, अफगानिस्तान से आपका ठीक नहीं है, इंडिया से आपका रिलेशनशिप ठीक नहीं है, ईरान के साथ उस वक्त शाह था हुक्मरान, ही डिडंट केयर. बल्कि अनफॉर्चुनेटली सो मच सो कि 71 के बाद भुट्टो ने लिखा है कि उसने कहा था कि अगर फर्दर पाकिस्तान टूटे तो बलूचिस्तान आई विल टेक ओवर. तो चाइना एक रह जाता है आपका कंट्री, एक आपके नॉर्थ में, और उसके साथ जरूरी था इस तरह का ताल्लुक कायम करना. तो पहली बात तो ये ज़हन में रखनी चाहिए इन लोगों को. सी पैक जो है, ये मैंने अर्ज किया था पहले भी कि इट बेनिफिट्स बोथ कंट्रीज मोर देन चाइना, परहैप्स इट विल बेनिफिट पाकिस्तान. तो अगर किसी को थोड़ी बहुत 10% भी 20% भी मोहब्बत है हमारे लीडराने में से किसी को पाकिस्तानी अवाम से, तो वो देखेगा कि इसके दूर रस जो नताइज हैं वो पाकिस्तान के लिए अच्छे होंगे. अमेरिका को तकलीफ इतनी इससे नहीं है कि आप सी पैक में कर रहे हैं. उनको तकलीफ है कि इन्वेस्टमेंट चाइना की कितनी है और दूसरी कितनी है. अगर हम इसमें फ्लोट कर दें कि ठीक है हमारी गवादर एयरपोर्ट है, उस पे चाइनीज ने इतनी इन्वेस्टमेंट की है, हम रोक तो नहीं रहे किसी को, अगर कोई और इन्वेस्टमेंट वहां पे करना चाहता है तो करे. लेकिन उसका जो सिस्टम हमने डेवलप किया है विद द चाइनीज वही होगा. मसला क्या है कि अमेरिकी अपना सिस्टम चाहते हैं इन्वेस्टमेंट का. तो हमने जो एक ब्लूप्रिंट बनाया है सी पैक के लिए कि इन्वेस्टमेंट का पैटर्न क्या होगा, वो पैटर्न उनको पसंद नहीं है. कि वो कहेंगे कि अगर हमने इन्वेस्ट किया भी तो वो तो फिर वही होगा जो हम कहीं अपने मुल्क में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि बाहर के मुल्कों में ये लोग जब इन्वेस्ट करते हैं तो मकसद एक्सप्लॉयटेशन होती है इनकी. वो इसमें से चूंकि मिसिंग पार्ट है, दैट्स व्हाई अमेरिकन्स आर नॉट हैप्पी. बाकी ये जो आपने मिसाल दी है ना सिएटो और सेंटो की, वी शुड नॉट हैव एंटर्ड दिस पैक्ट, वी शुड नॉट हैव. लेकिन ये जो हमारा एक पैक्ट हुआ था आरसीडी का ईरान और तुर्की के साथ, ये एक्चुअली एक्सटेंशन थी इसी की. ये बगदाद पैक्ट में अगर आप शुरू करें, बगदाद पे उस वक्त सद्दाम हुसैन की हुकूमत नहीं थी, तो उस वक्त से अगर आप शुरू करें तो आइडिया था एक रिंग बनाना अराउंड सोवियत यूनियन. उस रिंग का हम हिस्सा बन गए दोनों साइड से, ईस्ट पाकिस्तान से भी बन गए और वेस्ट पाकिस्तान से भी बन गए. तो सियाटो भी जॉइंट बिकॉज ऑफ ईस्ट पाकिस्तान. वी शुड नॉट हैव डन, लेकिन चूंकि ये कंडीशन थी जितनी हमें मिलिट्री या दूसरी इमदाद मिलनी थी इसके जरिए से, क्योंकि अमेरिका ने क्लियरली बता दिया था कि जो हम आपको मिलिट्री एड देंगे वो यू विल नॉट यूज अगेंस्ट इंडिया. तो लेकिन इसमें जो आती थी
اس میں ڈفرینٹ قسم کی آپ کو آرمی کی ملٹری ایڈ ملتی تھی، اور اس وجہ سے یہ آپ کے لیے بن گیا کہ ٹھیک ہے، جو آپ ہمیں 50s کے جو ڈیفینس میوچل ڈیفینس ایگریمنٹ ہے ان کے تحت جو دیں گے ہمیں آپ سامان، وہ تھا ہی بہت کم، اور یوز تھا آف دا سیکنڈ ورلڈ وار جو ہمیں انہوں نے دیا تھا. جو ہمیں سیاٹو اور سینٹو کے دور میں ملا ہے وہ سلائٹلی بیٹر تھا، امپرووڈ فارم تھی اس کی. تو یہ تھی وجہ جس کی وجہ سے ہم نے جوائن کیے. بالکل. ایک سر اسی کوشچن کا ایک ڈائمینشن مس ہو گئی تھی کہ جیسے پاکستان فورن ایڈ کی طرف اور فورن کنٹریز کی طرف، فورن سپورٹرز کی طرف دیکھتا رہا ہے اور دیکھتا ہے ابھی بھی. چائنا نے یہ سارے ایکسپیریمنٹس کر لیے ہوئے تھے. جیسے ہم نے پہلے ایک پروگرام میں کیا تھا کہ اس نے جاپنیز جہازوں کا، اور امریکن بیڑا نے آنا تھا وہ نہ آ سکا. جو اس کی جاپان کے ساتھ جنگ تھی اس میں اسے بری شکست ہوئی، جرمن سے اسے بری شکست ہوئی، اور الٹیمیٹلی اس کے ذہن میں یہ آیا کہ اس نے چائنا نے شاید اپنی یہ پالیسی چینج کی کہ فورن ایڈ پہ، فورن ڈپینڈنسی پہ ہمیں کبھی نہیں رہنا، اور ہمیں اپنے ہی اس پہ ریسورسز پہ ریلائی کرنا ہے. اور پھر یہ جو آپ نے سر اس کی اوپن ڈور پالیسی کا ذکر فرمایا، وہ ایک کوشچن یہ ہے کہ ڈینگ زیاؤپنگ نے یہ پالیسی یو ایس ایس آر کے ڈسممبرمنٹ کے بعد یا اس کے فیلئر کے بعد یہ پالیسی اڈاپٹ کی. کیا آپ اسے اس طرح سے دیکھتے ہیں سر کہ چائنا مطلب یو ایس ایس آر کے فیلئر کے بعد کیپٹلزم کی طرف گیا سر؟ نہیں، فیلئر تو بعد میں ہوتی ہے. اگر آپ ان کی پوری پالیسیز دیکھیں نا آپ، جی سر، اس کی فرانس سے تعلیم سے شروع کریں، اس کی جو پورا دیکھیں تو یہ دو گروپ تھے چائنا میں. ایک جس کو آپ کہیں چون لائی والا گروپ تھا، ایک ماؤ زے ڈونگ کا گروپ تھا. ایک تیسرا گروپ ایمرج ہونا شروع ہوا تھا، وہ جو تھے اس کو نو باڈی لائکڈ اٹ. چون لائی نیو کہ ماؤ کا جو طریقہ ہے یہ یقیناً چائنا کو مضبوط بنا دے گا، لیکن کب ہم چائنا کی یہ مضبوطی دنیا کو دکھائیں گے؟ لک، وی آر ناؤ مچ بیٹر دین وی ور مینی ایئرز اگو. اس میں ڈینگ کا جو فارمولا تھا وہ یہ تھا کہ اگر ہم اسی طرح گھسٹتے رہے تو وی ول بی ڈوئنگ دا سیم تھنگ دیٹ سوویت یونین از گوئنگ تھرو. اگر آپ وہ پیریڈ دیکھیں نا، 77 میں اس کی ڈیتھ ہوئی ہے ماؤ کی. اس پیریڈ سے آپ دیکھیں تو خود رشیا بھی تو جا رہا ہے امریکی بلاک کے قریب. یہ پیکٹس جو ہو رہے ہیں بٹوین سوویت یونین اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس، یہ دیکھ رہے تھے چینی بھی کہ الٹیمیٹلی سوویت یونین ہیز ریئلائزڈ کہ یہ جو ہتھیاروں کی دوڑ ہے اور یہ ہم انویسٹ کر رہے ہیں اتنا اس چیز میں جس کا کوئی ڈیویڈنڈ ہماری پبلک کو نہیں ملتا. آر وی گوئنگ ٹو ڈو دا سیم تھنگ ان چائنا؟ اس کو یہ احساس ہو گیا تھا، اور یہ احساس بہت پہلے سے تھا اس کو، لیکن he could not say or do much about it. اس لیے جس طرح سے وہ پھر اقتدار میں آیا، that's another story which we partly covered. پھر اس نے بتایا دنیا کو کہ we can help you، ہماری کوئی تمہارے خلاف ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی دشمنی نہیں ہے. اور this is partly because of what they had seen in Russia, partly because of Soviet attitude towards China. Soviets نے بھی چائنا کو اس وقت تک یہی سمجھا تھا کہ یہ ہمارا سیٹلائٹ ہے، لائک ایسٹ یورپین کنٹریز. تو جس وقت چائنا نے کہا کہ نو وی آر ناٹ، بلکہ ماؤ نے یہ بتا دیا تھا ان کو کہ enough is enough, we are not going to follow your model. تو وہ اب پھر کہاں جائیں چائنیز؟ سوویت یونین نہ ان کو امداد دے سکتا ہے، نہ قرضے دے سکتا ہے. Naturally, they didn't ask for any favor from USA.
सिर्फ उन्होंने कहा कि इन्वेस्टमेंट हमें करो और वी आर प्रिपेयर्ड टू एक्सेप्ट योर इन्वेस्टमेंट बट वी विल डू इट ऑन आवर ओन टर्म्स। इस पे बड़ा क्लियर था डेंग। सो डेंग ने कोई ऐसी वो नहीं दिखाई जो आप जिनको हम समझें कि सम सॉर्ट ऑफ कॉम्प्रोमाइज विद द वेस्ट। उसने सिंपली बताया कि ये जो लीप हम कर रहे हैं 60 से कोशिश, लीप फॉरवर्ड, ये लीप कोई नहीं है। लीप उसी वक्त होगी when we will involve our population in industrial growth in addition to agriculture। उस वक्त तक चाइना सिर्फ एग्रीकल्चर कंट्री था। तो डेंग ने कहा कि नहीं, इंडस्ट्री को साथ लाना जरूरी है। दिस इज इन माय व्यू द आइडिया दैट ब्रॉट चाइना क्लोजर टू दिस कैंप। बिल्कुल ठीक सर, बिल्कुल ठीक सर। सवालात तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैंने कोशिश की है कि उनको उनकी मुख्तलिफ डायमेंशंस को कवर कर लिया जाए। आज का आखिरी सवाल करते हैं सर कि ये जो नेशनल रिजुवेनेशन ऑफ चाइना है सर, ये और डेवलपमेंट का नॉर्मली ये होता है कि हम अपनी डेवलपमेंट के लिए लोगों के रिसोर्सेज को झोंक देते हैं, तबाह कर देते हैं, उनकी तहजीब को, उनकी माशरत को, उनकी मईशत को, उनकी अखलाकियात को। कि क्या चाइना का जो ये सारा डेवलपमेंट का मॉडल है सर, ये भी उन्हीं पैटर्न्स पे है या उससे ज़रा मुख्तलिफ है? और क्या चाइना का ये क्लेम, सॉरी सर, चाइना का ये क्लेम कि जी कॉमन डेस्टिनी ऑफ द वर्ल्ड की तरफ हम बढ़ रहे हैं, यानी वेलफेयर फॉर द होल वर्ल्ड, क्या आप सर इसे किस तरह से देखते हैं सर? नहीं, ये इट्स अ ब्यूटीफुल स्लोगन बट डोंट टेक इट वेरी सीरियसली, इसलिए कि चाइना पार्टली डेमोन्स्ट्रेटेड इट कि जितने मुल्कों के साथ उसके ताल्लुकात हैं वो अगर आप जितने भी मुआहिदे देखें या देखें उसका कोई जो फॉलो अप है उसमें कोई ऐसी इंपीरियल पॉलिसी नजर नहीं आती